अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धानियाल। आपको बताएं कि वतन पर जान कुर्बान करने वाले सिपाही हारून विलियम की आखिरी रसूमात अदा, वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ की शिरकत। ज़िला कुरम में दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन में जान कुर्बान करने वाले सिपाही हारून विलियम की आखिरी रसूमात अदा कर दी गई। ISPR के मुताबिक सिपाही विलियम हारून की आखिरी रसूमात सेंट पॉल चर्च रावलपिंडी में अदा की गई, जहां वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सिपाही की आखिरी रसूमात में शिरकत की। 29 साला सिपाही हारून विलियम ने गुज़श्ता रोज़ कुरम में मादरे वतन के दिफा में जान कुर्बान की। ISPR के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने ईसाई बरादरी की मुल्क की तरक्की में खिदमात और कुर्बानियों को सराहते हुए कहा कि मुसल्लह अफ़वाज मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले मुश्तमिल अफराद का मजमू है जो रियासत के इज्तिमाई दिफा के लिए कोशा हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि फ़ौजी जवान अपने बच्चों को यतीम करके कौम के बच्चों को यतीम होने से बचाते हैं। हारून विलियम ने वतन पर जान कुर्बान की। शोहदा ने पाकिस्तान के लिए जानों का नजराना पेश किया। उनकी कुर्बानी देने वाले सपूतों को सलाम पेश करते हैं। मज़ीद कहा कि मसीही बरादरी की पाकिस्तान के लिए बड़ी कुर्बानियाँ हैं जिन्हें फरामोश नहीं करेंगे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने सिपाही हारून विलियम, सिपाही अनोश और उनके साथियों की खिदमत को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की वफाकी वज़ीर बैनुस्सूबाई राब्ता राना सनाउल्लाह से मुलाकात हुई। आइंदा बजट और आज़ाद जम्मू कश्मीर में तरक्याती कामों से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने मुसलसल हिमायत पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक ने कहा कि हुकूमत का बुनियादी मकसद गुड गवर्नेंस और आवाम की फलाह बहबूद को यकीनी बनाना है। गुज़श्ता 5 सालों से बजट ग्रांट में कोई इजाफा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि सालाना तरक्याती मंसूबों का हदफ पूरा करने के लिए बजट ग्रांट में इजाफा किया जाए। मौजूदा सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए आज़ाद जम्मू कश्मीर के लिए बजट ग्रांट में इजाफा किया जाए। इस मौके पर राना सनाउल्लाह का कहना था कि बजट ग्रांट में इजाफे की तजवीज़ पर मुस्बत गौर किया जाएगा। हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर की माशी तरक्की और समाजी खुशहाली के लिए दस्तयाब वसाइल बरूकार लाएगी। राना सनाउल्लाह ने मज़ीद कहा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के आवाम को रिलीफ देने के लिए ज़रूरी ताउन फराहम करेंगे। वफाकी हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर की गैर मशरूत हिमायत जारी रखेगी। रेवेन्यू एम्प्लॉयज़ ऑर्गेनाइजेशन का अपने मुतालबात के हक़ में जारी एहतजाज दूसरे मरहले में दाखिल हो चुका है। रावलाकोट में रेवेन्यू एम्प्लॉयज़ ऑर्गेनाइजेशन पूंछ के ज़रिए तमाम 3 घंटे की टोकन हड़ताल और एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए ज़िला पूंछ के सदर राशिद महमूद, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद गालिब और दीगर ने कहा कि मौजूदा महंगाई के दौर में स्केल 1 से स्केल 17 तक के मुलाजमीन इंतहाई नामसाइद हालात में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। रेवेन्यू एम्प्लॉयज़ अपने मुतालबात को लेकर 4 साल से जिद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन ताहाल सुनवाई न हो सकी। वज़ीर-ए-आज़म मामले का नोटिस लेकर मसाइल हल करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि अगर 25 जून तक हमारे मुतालबात मंजूर न हुए तो एहतजाज का दौरानिया बढ़ाकर मुकम्मल काम छोड़ हड़ताल की जाएगी। रेवेन्यू एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन आज़ाद जम्मू कश्मीर की दोबारा कॉल पर सब डिवीज़न समाहनी में भी रेवेन्यू डिपार्टमेंट के मुलाजमीन ने कलम छोड़ हड़ताल कर दी। कलम छोड़ हड़ताल दूसरे रोज़ में दाखिल रेवेन्यू दफ्तर समाहनी में हड़ताली कैंप कायम कर दिया गया। मुलाजमीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि स्पेशल रेवेन्यू अलाउंस न मिलने पर सरापा एहतजाज हैं। रेवेन्यू डिपार्टमेंट के मुलाजमीन दिन रात अपनी ड्यूटियाँ अहसन तरीके से सरअंजाम देते आ रहे हैं, इंतहाई कम तनख्वाह में काम कर रहे हैं। हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर हमारे मुतालबात पूरे करे। उन्होंने कहा कि रेवेन्यू एम्प्लॉयज़ के सदर और चेयरमैन की क़यादत में हम मुत्तहिद हैं। नोटिफिकेशन जारी होने तक हमारी हड़ताल जारी रहेगी। हुकूमत हमारे जायज़ मुतालबात जिनमें स्पेशल रेवेन्यू अलाउंस, ड्राइवर्स के लिए फ़िक्स TA की मंजूरी और प्यादा अलाउंस और मोटरसाइकिल फ्राहम करना शामिल है, इन सब पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। बसूरत दीगर एहतजाज जारी रहेगा।
معروف سماجی کاروباری شخصیت سرپرست اعلیٰ چنار فری ڈائلسس سینٹر بھمبر آزاد کشمیر حاجی چودھری محمد یونس کالشوئگ نے چنار فری ڈائلسس سینٹر بھمبر کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چنار فری ڈائلسس سینٹر بھمبر نکارہ گردوں کے مریضوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے انمول تحفہ ہے، جس سے سینکڑوں مریض مستفید ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ تمام ڈونرز اور ماہانہ ممبران کے شکر گزار ہیں۔ اس موقع پر حاجی یونس محمد یونس نے چنار فری ڈائلسس سینٹر کی تینوں برانچز بھمبر، سماہنی اور برنالہ کے لیے 15 لاکھ روپے کا عطیہ اور مخیر حضرات سے مزید تعاون کی اپیل کی۔ قبل ازیں چودھری محمد یونس کی ادارے میں آمد کے موقع پر ادارے کے نائب صدر راجہ التماس خان، جنرل سیکریٹری چودھری عتیق الرحمان برسالوی اور دیگر نے ان کا استقبال کیا، ادارے کا دورہ کروایا اور ادارے کی کارکردگی کے بارے میں بریفنگ دی۔ راولپنڈی سٹی ٹریفک پولیس نے چیف ٹریفک پولیس آفیسر تیمور خان کی ہدایت پر انچارج ٹریفک نیو ٹاؤن سرکل راولپنڈی علی رفیق نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی۔ سی ٹی او تیمور خان کی ہدایت پر راولپنڈی سٹی ٹریفک پولیس ایکشن میں آ گئی۔ انچارج ٹریفک نیو ٹاؤن سرکل راولپنڈی علی رفیق، انچارج ٹریفک نیو ٹاؤن عدنان، بیٹ آفیسر امجد، پوائنٹ آفیسر یاسر نے شہر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے موٹر سائیکل سواروں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ٹریفک پولیس افسران نے یو ٹرن رانگ وے پر موٹر سائیکل چلانے اور بغیر ہیلمٹ کے موٹر سائیکل سواروں کو چالان کیے۔ اس موقع پر ٹریفک پولیس کے سرکل انچارج علی رفیق نے شہریوں کو ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ تھوڑا سا وقت بچانے کے لیے اپنی اور دوسروں کی قیمتی زندگیاں خطرے میں نہ ڈالیں، اپنی سمت میں چلیں، صحیح سمت میں چلیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ رانگ وے، بائک رائڈنگ سمیت دیگر قوانین کی خلاف ورزی کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میر وائز عمر فاروق کی مقبوضہ علاقے میں بھارتی فورسز کی جانب سے مؤثر تلاشی اور پکڑ دھکڑ کی کارروائیوں کی شدید مذمت۔ میر وائز عمر فاروق نے سری نگر میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے تنازع کشمیر کے مذاکراتی حل کے مطالبے کو دہراتے ہوئے کہا کہ اس عمل میں کشمیریوں کی شمولیت ناگزیر ہے، کیونکہ وہ اس مسئلے کے بنیادی فریق ہیں۔ انہوں نے سری نگر کی تاریخی جامع مسجد اور عیدگاہ میں کشمیری مسلمانوں کو مسلسل چھٹے برس عید کی نماز ادا نہ کرنے دینے کے بھارتی انتظامیہ کے اقدام کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس رویے سے بھارتی حکمرانوں کے مقبوضہ علاقے میں حالات معمول پر لانے کے دعوے بے نقاب ہو رہے ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ اور تمام عالمی اداروں سے بھارت کے اس گھٹیا عمل کے خلاف نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ خانہ کعبہ کے کلید بردار چابی کے محافظ شیخ صالح الشائبہ انتقال کر گئے۔ شیخ صالح الشائبہ کے انتقال کی تصدیق سعودی میڈیا کی جانب سے کی گئی۔ حرمین کے ایکس اکاؤنٹ کے مطابق شیخ صالح الشائبہ کی نماز جنازہ کل فجر کے بعد مسجد الحرام میں ادا کی جائے گی اور تدفین مکہ مکرمہ کے المعلی قبرستان میں ہوگی۔ واضح رہے کہ کعبہ کی چابی اس کے دروازہ بدلنے کے باوجود تبدیل نہیں ہوتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت کے مطابق خانہ کعبہ کا اگلا کلید بردار بھی الشیبی خاندان سے ہوگا اور رہے گا۔ فتح مکہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی چابی دی گئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چابیاں خود رکھنے کے بجائے بنی شائبہ خاندان کے عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس کر دی۔ اس وقت سے آج تک ان چابیوں کے رکھوالے اسی خاندان کی شخصیت ہیں۔ اب تک یہ چابیاں اس خاندان کے سب سے بزرگ شخص شیخ صالح الشائبہ کے پاس تھی۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں تعینات پاکستان کے قونصل جنرل خالد مجید کا پاکستان حج میڈیکل مشن مکہ کے دورہ مریضوں سے ملاقات کی۔ پاکستان کے قونصل جنرل خالد مجید نے ڈائریکٹر جنرل پاکستان حج مشن جدہ عبدالوہاب سومرو اور قونصلیٹ کے دیگر افسران کے ہمراہ پاکستان حج میڈیکل مشن مکہ کا دورہ کیا۔ انہوں نے حج کے دوران گرمی کی شدت کے باعث بیمار پڑنے والے مریضوں سے ملاقات کی اور ان کی عیادت کی۔ انہوں نے مریضوں کی خیریت دریافت کی اور تمام حاجیوں کی جلد صحت یابی کی دعا کی۔
قونصل جنرل نے حکومت پاکستان کی طرف سے تمام حجاج کو مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ یاد رہے کہ رواں سال حج سیزن کے دوران ہیٹ ویو کے باعث 900 سے زائد حاجیوں کی اموات ہوئی ہیں، جبکہ بیشتر حاجیوں کی ہیٹ ویو کی وجہ سے طبیعت ناساز رہی۔ واضح رہے کہ اس سال 18 لاکھ سے زائد افراد نے حج کا فریضہ انجام دیا۔ حج کے دوران درجہ حرارت 51.8 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی، مزید تفصیلات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔